अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। वसीम कादर के ज़मीर का सौदा करने के बाद अब नून लीग और इनके सहूलतकार पीटीआई के 3 से 4 एमएनए को मजीद अगवा कर चुके हैं और इनके भी ज़मीर का सौदा किया जा रहा है। अगर वो नहीं मानते तो उन पर तशद्दुद किया जाता है। इस पर शहबाज गिल ने बहुत से सबूत दे दिए। आइए पहले शहबाज गिल की गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। मैंने आपसे एक एमरजेंसी खबर शेयर करनी है जिसकी वजह से मैं ये हंगामी वीलॉग कर रहा हूँ। खबर मैंने आपको ये देनी है कि गुजरावाला से हमारे एमएनए मुबीन आरिफ जट NA 78 को कल अगवा कर लिया गया और वो इस वक्त चौधरी निजामुद्दीन के कब्जे में है और उसके ऊपर शदीद तशद्दुद किया जा रहा है और उसे मजबूर किया जा रहा है कि वो पीटीआई छोड़कर नून लीग को ज्वाइन कर ले। अच्छा, इनको कल अगवा किया गया और आज इनके खानदान से राब्ता करवाया गया और राब्ता इसलिए करवाया गया कि इनके घर से कोई शख्स आए जो इनके साथ मुलाकात करेगा नून लीग वालों के साथ इनकी शमूलियत के ऐलान पर। मुलाकात जो है वो तय ये हुआ है कि वो एहसन इकबाल के जरिए वो मुलाकात होगी। एहसन इकबाल के साथ इनकी मुलाकात करवाई जाएगी जो इनकी शमूलियत करवाएंगे। ये जो मेरे पास खबर आई है ये पुलिस के आला तरीन जराए से मुझे ये खबर आई है। पुलिस के अंदर एक बहुत ही आला पोजीशन के ऊपर पोजीशन शख्स जो है जिनकी तमाम चीजों के ऊपर नजर होती है, आप दूसरे लफ्जों में समझे जिनकी टेरिटरी होती है। अगवा तो निजामुद्दीन साहब ने इनको किया है लेकिन क्योंकि उनकी टेरिटरी होती है, जब कोई अगवा होता है उनकी भी स्पेशल ब्रांच होती है, सब कुछ होता है, तो उनको पता होता है कि ये क्या हो रहा है। उन्होंने मुझे अब जाहिर बात है वो जराए हैं उनका, तो मैं नहीं बताऊंगा किसको वो कौन है। उन्होंने मुझे, क्योंकि वो समझते हैं कि ये गलत हो रहा है, वो ये समझते हैं कि ये गैर आईनी हो रहा है, उन्होंने मुझे ये कहा है कि अगर गिल साहब आप अपने एमएनएस बचा सकते हैं तो बचा ले, क्योंकि उनकी खबर के मुताबिक मुबीन आरिफ जट NA 78 से जो हमारा एमएनए, इसको तो उठा लिया गया है जैसा मैंने आपको कहा, और इसके ऊपर तशद्दुद हो रहा है और इसको नून लीग को ज्वाइन करने के लिए इसके ऊपर पूरा प्रेशर है। मैं पूरी दास्तान दोबारा आपको सुनाता हूं, लेकिन साथ यही पुलिस ऑफिसर कहते हैं कि कम से कम 4 और एमएनए आपके उठाए गए हैं जो इस टाइम चौधरी निजामुद्दीन के पास हैं और उन सबसे एक ही डिमांड है कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ दें और आप मुस्लिम लीग नवाज को ज्वाइन कर लें। अब यहां पर आपने एक और चीज जहन में रखनी है कि मियां अली सरफराज ये हमारे एमएनए हैं जीते हुए फैसलाबाद से, इनके घर पर भी पुलिस के रेड हो रहे हैं। इसी तरीके से खालिद निसार डोगर विहाड़ी बूरा वहां से जीते, उनके घर पर भी पुलिस रेड करने की तैयारियां कर रही है, कर चुकी है। ये स्पेशल ब्रांच की मैं आपको खबरें दे रहा हूं। कल खुरम शेर जमान कराची में उनके घर पर पुलिस पड़ी है। तो कोशिश चौधरी निजामुद्दीन की ये है कि लोगों को अगवा किया जाए, लोगों को मारा जाए और लोगों से जबरदस्ती जो है वो उनकी जो एफिलिएशन है, जो उनकी लॉयल्टी है वो तब्दील करवाई जाए और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जीते हुए जो उम्मीदवार है, जारी बात आजाद थे लेकिन बैक्ड बाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वोट उनके पास इमरान खान का है, एंडोर्समेंट उनकी इमरान खान की है, उन लोगों को उठाकर अब उनकी पार्टी बदलाई जाए। चौधरी निजामुद्दीन साहब पहली दफा तो ये कर नहीं रहे, आपको पता है, पहले भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और सबका। तो एक तो आपके तवज्जुह से मैं अपने तमाम एमएनए से मुखातिब हूं, आपको कौम ने माफ नहीं करना। ये छोटा काम नहीं हो रहा, कौम ने आपके ऊपर छोटा ट्रस्ट नहीं किया। वो 70 साल का बंदा जो जेल के अंदर बैठा है उसने आप पे ट्रस्ट किया, आपको एंडोर्स किया, पब्लिक ने अंधाधुंध आपको वोट डाला है, इतना वोट डाला है जो पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं पड़ा। अगर आज आप बिक गए, अगर आपने अपना जमीर बेच दिया या जाहिर बात है तशद्दुद की वजह से आपको छोड़ना पड़ा, तो फिर आगे आपका ना तो पॉलिटिकल करियर है और ना ही समाज में आपकी कोई इज्जत रह जानी है। इसके साथ साथ मैं आपको यह भी खबर दे दूं कि जो अभी आपके सामने जो एक एमएनए जो है वो छोड़ के गए हैं और उन्होंने ऐलान किया है मरियम नवाज के साथ खड़े होकर, वसीम कादर जो लाहौर से जीते थे उनकी जो वीडियो आई है और शेख रोहेल असगर को उन्होंने हराया था लाहौर से, और वो लाहौर से जीते थे वसीम कादर, एमएनए बने थे हमारे। 2019 में ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हुए थे। इन्होंने एक पाकिस्तान के बहुत ही अच्छे, मैं रिपीट कर रहा हूं, आप सबको वो बहुत पसंद है, बहुत ही अच्छे और मायानाज जर्नलिस्ट के थ्रू इमरान खान से राब्ता किया था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ज्वाइन करने की ख्वाहिश का इजहार किया था। उन जर्नलिस्ट साहब ने इमरान खान साहब से बात की थी, मुझे डायरेक्शन हुई थी कि इनसे बात कर लें, देख लें ये कौन है।
ان سے ہماری ملاقات ہوئی, اکیلے کی نہیں کئی اور لوگوں کی ہماری اکٹھی ملاقات ہوئی. انہوں نے ہمیں بتایا کہ ان کے والد صاحب پیپلز پارٹی کے اندر بہت وہ ایک تگڑے کارکن تھے. ہم نے پتہ کیا, ہمیں بھی پتہ لگا کہ ہاں پیپلز پارٹی میں جب ضیاء الحق کا مارشاء اللہ تھا اس کے اندر ان کے والد صاحب تگڑے طریقے سے پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے رہے. اور انہوں نے بتایا کہ ان کو حمزہ شہباز نے ایک میٹنگ کے اندر گالی دی, جس کے اوپر انہوں نے واپس ان کو بوتل مار دی, یہاں سے پانی کی بوتل مار دی حمزہ شہباز کو. ان کی لڑائی ہو گئی. یہ بلدیاتی سسٹم جو تھا نون لیگ کا, اس کے یہ ہیڈ تھے لاہور کے وسیم قادر صاحب, اور انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ میں پاکستان مسلم لیگ نون سے میری رائے جدا ہے. میں پہلے بھی, میرے والد بھی ایک نظریاتی کارکن تھے, میں بھی نظریاتی کارکن ہوں, مجبوری میں نون لیگ میں تھا اور اب میں پاکستان تحریک انصاف میں آنا چاہتا ہوں. 2019 سے انہیں جوائن کروایا گیا. 2019 سے لے کے 2024 تک انہیں کوئی خاطر خواہ ذمہ داری نہیں دی گئی, کیونکہ یہ نئے تھے پارٹی میں. یہ ایم پی اے کے کینڈیڈیٹ تھے, ایم پی اے کی ٹکٹ چاہتے تھے. معذرت, یہ جو وسیم قادر ہیں یہ ایم پی اے کی ٹکٹ چاہتے تھے. میرے علم میں یہ نہیں ہے کہ ان کو پھر ایم این اے کی ٹکٹ کیوں ملی, کیونکہ میں پاکستان نہیں ہوں, ٹکٹوں کے پروسیس میں اس طریقے سے شامل نہیں تھا. بہرحال انہیں ایم این اے کی ٹکٹ ملی. انہوں نے شیخ روہیل اصغر کو ہرایا. یہ وہی حلقہ تھا جہاں سے ایاز صادق بھی ٹکٹ مانگ رہے تھے اور شیخ روہیل اصغر بھی ٹکٹ مانگ رہے تھے. نون لیگ نے یہاں سے روہیل اصغر صاحب کو ٹکٹ دیا اور وسیم قادر نے ان کو ہرایا. ہارنے کے بعد جس پولیس ذرائع نے مجھے بتایا ہے, اسی ذرائع نے مجھے یہ بھی بتایا کہ ان کو بھی اٹھا لیا گیا اور یہ بھی اسی جگہ پر رکھے گئے تھے جہاں پر مبین عارف جٹ کو رکھا ہوا ہے. NA-78 انہیں لاہور میں رکھا گیا ہے اور انہیں وہ جو ٹپیکل جگہ ہے وہاں نہیں رکھا گیا, شاید DHA کے علاقے میں کہیں پر رکھا ہوا ہے. ان لوگوں کو ایگزیکٹ ایڈریس تو مجھے پولیس والے جو سورس ہے انہوں نے نہیں بتایا, لیکن انہوں نے کہا کہ سر یہ 4 لوگ ہیں, آپ کے ایم این اے 3 کا نام وہ کنفرم کر کے مجھے ابھی اور بتائیں گے. ان کا خدشہ ہے کہ وہ ایم این اے بھی شاید گجرانوالہ کے علاقے یا گرد و نواح سے یا ان ایریا سے ہوں, لیکن ان کا کہنا یہ کہ ایک کا انہیں پتا ہے, مبین عارف جٹ, وہ کسی ٹائم بھی اعلان کر سکتے ہیں. وسیم قادر آلریڈی اعلان کر چکے ہیں اور میں نے ابھی اپنی کور کمیٹی میں بھی یہ میسج کیا ہے کہ ہمیں اپنے ایم این ایز کو ہر صورت محفوظ کرنا ہے. ایک میں نے مشورہ یہ دیا ہے کہ ہمارے تمام جتنے بھی ایم این ایز ہیں, کیونکہ پارٹی نے تو یہ فوراً انہیں پیغام بھیج دیا تھا جیتنے کے بعد اگلے ہی دن صبح کہ آپ لوگ اپنے آپ کو محفوظ مقام پر منتقل کریں, آپ کو اٹھایا جا سکتا ہے, آپ پہ تشدد ڈال کے آپ کی جو وفاداری ہے وہ بدلانے کی کوشش کی جا سکتی ہے. لیکن ابھی میں نے نیا مشورہ دیا ہے کہ ہمارے ایم این ایز کو KPK کی کسی جگہ کے اوپر لے کے جایا جائے, وہاں پر پرامن طریقے سے ہمارے 3 یا 4 ہزار ورکر اکٹھے کیے جائیں جو ان ایم این ایز کی حفاظت کرے, اور جب گورنمنٹ فارم کرنی ہو تب پھر اسی قافلے کی شکل میں پرامن طریقے سے انہیں اسلام آباد لا کے اور وہاں سے گورنمنٹ کے اندر ان کی شمولیت کروائی جائے یا حلف لیا جائے. تو یہ میں نے مشورہ اپنی کور کمیٹی میں بھی دے دیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا کچھ کیا جا سکتا ہے اور کیا کچھ نہیں کیا جا سکتا. ناظرین, اس وقت ملک میں صرف نام کی ہی جمہوریت بچی ہے, کیونکہ ناظرین 8 فروری کے بعد ابھی تک اس بات پر ہی ڈسکشن ہو رہی ہے کہ جو 50 سے 60 ایم این ایز کو زبردستی ہرا دیا گیا اور وہ سیٹیں جن پر نون لیگ بشمول نواز شریف ہار رہا تھا انہیں زبردستی جتوا دیا گیا. یہ ملک کی تاریخ کی سب سے بڑی دھاندلی کی گئی اور عوام کے ووٹ کے حق پر ڈاکہ ڈالا گیا. اب نون لیگ اور ان کے سہولتکاروں نے ایک اور وتیرہ اپنایا ہے کہ ان کے پاس پی ٹی آئی کی بچی ہوئی سیٹیں بھی ہضم نہیں ہو رہی, کیونکہ پاکستان میں سب سے زیادہ دھاندلی ہونے کے باوجود پی ٹی آئی کے پاس اتنی سیٹیں بچی ہیں. پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی دھاندلی ہونے کے بعد بھی پی ٹی آئی پاکستان کی سب سے بڑی جماعت بن کر ابھری ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے جتنی دھاندلی کر لی تھی ووٹ ہی اتنے تھے اور پی ٹی آئی سیٹیں ہی اتنی جیت چکی تھی کہ اس سے زیادہ دھاندلی یہ کر ہی نہیں سکتے تھے. لہٰذا اب پی ٹی آئی کے امیدواران کے ضمیر خریدنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اگر ان کے ضمیر کسی بھی قیمت پر نہیں بکتے تو انہیں بلیک میل کیا جا رہا ہے, تشدد کیا جا رہا ہے, ان کی فیملی کو ہراساں کیا جا رہا ہے تاکہ وہ کسی بھی طرح اپنا ضمیر بیچ دے اور نون لیگ میں شمولیت اختیار کر لیں. ناظرین, خود کو جمہوری لیڈر کہنے والے نواز شریف کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے اور انہیں اب لندن واپس چلے جانا چاہیے, کیونکہ یہ لندن میں ہی اچھے لگتے ہیں. 30 سال سے اس ملک کا خون نچوڑنے کے بعد اب نواز شریف کو چاہیے کہ اس ملک کی جان چھوڑ دیں. ناظرین, آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.